مولانا سجاد نعماني دام البركات كي آمد بر ترحيبي أشعار عجب سي في زار حمتون كي هجهاي يهان بركتون كي غطا بي هجهاي علوم و حكم كي هبرسات هم پر بهار عمل اور اخلاق آئي هي مولانا سجاد جلوان وما وہ یہ لائے ہے ساتھ اپنے ساری بھلائی نبی کی وراثت کے حامل بھی ہیں وہ وہ ناشر بھی ہیں اور ہیں وہ فدائی ہے گفتار و کردار سنت مطابق ہے سنت سے انہوں نے سیرت سجائی وہ ہر وقت رہتے ہیں کوشا پریشاں کہ کیسے ہو سنت کے سارے شدائی پلاتے ہیں سب کو شراب محبت وہ کرتے ہیں مردہ دلوں کی دوائی ہے مولانا سجاد جلوہ نما وہ یہ لائے ہیں ساتھ اپنے ساری بھلائی وہ دین الہی پہ غیور اتنے کہ سہتے نہیں وہ کوئی بھی برائی یہی دھن فقط ہے کہ ملت بیزا کہ دامن کی ہو ہر بدی سے صفائی وہ مرد مجاہد ہے دین کے یقیناً انہوں نے باطل کی ظلمت مٹائی غرض حفظ دین کی امانت انہوں نے ہمیشہ بصدق و شجاعت نبھائی ہے مولانا سجاد جلوہ نما وہ یہ لائے ہیں ساتھ اپنے ساری بھلائی ہے ذوق اکابر ہے ان جیسی حکمت ہے ویسی بصیرت وہی کاروائی وہ صاحب فکر و قلم کے ہیں بیٹے ہے ان کی فکر ان کے دل میں سمائی شریعت طریقت میں وہ رہنما ہے سماج و سیاست میں ہے پیشوائی میں کیسے بتاؤں تمہیں شان ان کی میں کیسے بتاؤں تمہیں شان ان کی وہ دریا بکوزہ ہے اے میرے بھائی ہے مولانا سجاد جلوہ نما وہ یہ لائے ہیں ساتھ اپنے ساری بھلائی الہی انہیں آپ رکھیو سلامت عطا کیجئے ان کو ساری اچھائی ہو خدمات بھی ان کی مقبول ساری رہیں بھی وہ خادم تا وقت جدائی الہی اباہر کو بھی ویسا کر دے کہ ہو اس سے دنیا میں دین کی بڑائی نبی ہے مولانا سجاد جلوہ نما وہ یہ لائے ہیں ساتھ اپنے ساری بھلائی اب ہم حضرت مولانا سجاد نعمانی صاحب دامن برکاتہم سے مؤدبانہ گزارش کریں گے کہ حضرت تشریف فرما کر بخاری شریف کا ختم کرائیں اور ہمیں اپنے نصائح کے انمول موتیوں سے بہرہ اور فرمائیں فلیتفضل مشکور